बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब सिद्क़ व वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हानहू तआला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप तमाम अहले इश्क करवा इस बज़्म में इकट्ठे हैं, तो आज मैं आपको अहले इश्क की बारगाह में लिए चलता हूँ, जिससे हम अपनी ज़ात की इस्लाह की कोशिश करेंगे और अपने क़ल्बो बातिन में मार्फत इलाही के मोती समेटेंगे। ख्वाजा इब्राहीम बिन अदम बल्खी रहमतुल्लाह अलैह ने जब तौबा फरमाई तो जिस कदर आपके पास ग़ुलाम थे, आपने उस वक्त तमाम के तमाम ग़ुलाम अपने सामने आज़ाद फरमा दिए और हज के लिए रवाना हुए और फरमाया कि लोग तो कदमों पे चल के हज को जाते हैं, मैं सर के बल अल्लाह सुब्हाना ताला की बारगाह में जाऊंगा। और आपने हर कदम पर 2 नफल अल्लाह सुब्हाना ताला के हजूर पढ़ने शुरू फरमा दिए। इस तरीक़ा से 2 नफल हर कदम पर अदा करते हुए आप 14 साल के अरसे में खाना काबा पहुँचे। तो क्या देखते हैं कि काबा अपनी जगह पे मौजूद ही नहीं। इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं कि ज़ाहिरी काबा अपनी जगह मौजूद नहीं था, बल्कि आप एक बुज़ुर्ग थे और अल्लाह सुब्हाना ताला ने आपकी फरासत को रोशन किया हुआ था। आपने अपनी बातनी निगाह से जब तवज्जो की, देखने की कोशिश की, तो रूह काबा अपनी जगह मौजूद ही नहीं थी। तो आपको हैरत हुई, आवाज़ आई कि ए इब्राहीम सब्र करो, काबा एक बुढ़िया की ज़ियारत के लिए गया हुआ है, अभी आ जाएगा। जो ही ख्वाजा इब्राहीम बिन अदम ने ये बात सुनी तो आप पहले की निस्बत ज़्यादा हैरान हुए और कहा कि वो बुढ़िया कौन है। चुनाचे उनको देखने के लिए रवाना हुए कि जाके देखूं तो सही कि वो कौन है। जो ही जंगल में पहुँचे, राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह को देखा कि बैठी हुई है और काबा उनके गिर्द तवाफ़ कर रहा है, रूह काबा उनके गिर्द तवाफ़ कर रहा है। हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह के दिल में गैरत आई। चुनाचा उन्होंने राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह को आवाज़ दी कि तूने ये क्या शोर बर्पा कर रखा है। तो उन्होंने जवाबन इरशाद फरमाया, मैंने शोर बर्पा नहीं किया बल्कि तूने किया है। 14 साल के बाद खाना काबा में पहुंचा है और दीदार ही नसीब नहीं हुआ, क्योंकि तेरी ख्वाहिश खाना काबा की ज़ियारत की थी और मेरी गर्ज, राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, और मेरी गर्ज खाना काबा के मालिक के दीदार की थी। ए दरवेश, मर्द वो है जो अल्लाह के सिवा किसी को मद्देनज़र न रखे और दुनिया और आखिरत में मुब्तला न हो और जो कुछ उसके पास है उसकी तरफ निगाह न करे। जब इंसान इस मर्तबे को पहुंच जाता है तो जो कुछ उसके दोस्त यानी कि अल्लाह की मलकियत होता है वो उसकी भी मलकियत हो जाता है। काबा उसके गिर्द तवाफ़ करता है और उसका दामन नहीं छोड़ता। बस ए दरवेश, इस मकाम पर गौर कर। तो अहले इश्क की बारगाह से हमने एक बहुत ही खूबसूरत बात सीखी कि जिसका मकसूद फ़कत अल्लाह की ज़ात होती है तो अल्लाह सुब्हाना ताला उसके ऊपर करम की इंतहा कर देता है, हर चीज़ उसको अनायत कर देता है। उसकी मलकियत में जो कुछ है वो उसको अनायत कर देता है, बशर्ते कि उसकी तलब खालिस हो, उसका मकसूद फिर भी अल्लाह रहे, उसकी उस मलकियत की तरफ उसकी तवज्जो न जाए। सैयदना महबूब सुबहानी, गौसुल आज़म, सुल्तानुल आशिकीन, आशिकीन के भी सुल्तान, आप भी इसी नुक्ता के ऊपर बहुत खूबसूरत अंदाज में एक अहम मार्फत इलाही का राज समझाते हैं कि सुनो, अगर तुम अल्लाह का कुर्ब पाना चाहते हो तो सबसे पहले दुनिया के डर से निकलो, फिर आखिरत के डर से निकलो, फिर फरिश्तों के डर से निकलो, ताकि फ़कत
اللہ کا ڈر تمہارے دل میں باقی رہ جائے۔ تو آپ کیا فرما رہے ہیں؟ آپ بہت خوبصورتی سے یہ نقطہ فرما رہے ہیں کہ اپنے دل سے سب سے پہلے دنیاوی خواہشات اور دنیا میں تم نے جتنی بھی لوگوں سے امیدیں وابستہ کی ہوئی ہیں وہ تمام کی تمام ختم کر دو، تاکہ تم دنیا کے ڈر سے نکل آؤ۔ جب دنیا کے ڈر سے نکلو گے تو تمہیں آخرت کا ڈر آڑے آ جائے گا، آخرت کا ڈر تمہیں ستانے لگے گا کہ پتہ نہیں مجھے کون سا مقام ملے گا، مجھے اللہ کی بارگاہ میں یا جنتوں میں مجھے کون سا مقام ملنے لگا ہے۔ تم اس فکر میں یا اس لالچ میں ہو سکتا ہے پڑ جاؤ۔ تو آپ فرما رہے ہیں اس لالچ میں بھی نہیں پڑنا۔ کیوں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ چیزیں تو پہلے سے لکھ دی ہیں، تمہیں ان چیزوں کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں، نہ ہی اس لالچ میں عبادت کرنا یا اللہ کی بندگی کرنا کہ تمہیں کوئی مقامات مل جائیں۔ پھر فرشتوں کے ڈر سے نکلو۔ جب تم دنیا اور آخرت کے ڈر سے نکلو گے نا تو اتنا کرم ہو جائے گا کہ تمہارے اوپر فرشتوں کا جہاں بھی کھل جائے گا۔ تو تمہیں پھر لگے گا کہ یہ جو مجھ پہ معاملات کھل گئے ہیں، یہ جو میرے سامنے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک بہت ہی نیا جہان کھول دیا ہے، کہیں یہ چیزیں مجھ سے چھن نہ جائیں، کہیں یہ چیزیں مجھ سے دور نہ ہو جائیں۔ اگر تمہارے دل میں یہ ڈر بھی ہے نا تو ابھی تم کامل نہیں ہوئے۔ اس ڈر سے بھی نکلو، یہ اللہ کی عطا ہے، بس ٹھیک ہے تو ہے، نہیں ہے تو کوئی پرواہ نہیں۔ کیوں؟ تاکہ تم فقط اس ڈر تک پہنچ جاؤ کہ اللہ کا قرب کہیں مجھ سے دور نہ ہو جائے۔ تم نیکی اس لیے کرو کہ تم اللہ کے مزید قریب ہو جاؤ، اور تم گناہ اور برائیاں اس لیے چھوڑ دو کہ اللہ کا قرب کہیں مجھ سے دور نہ ہو جائے۔ اگر تم اس لیول تک پہنچ گئے تو تم اللہ کی اصل قربت کو پالو گے۔ پھر جب تم اس معاملے تک پہنچ جاؤ گے تو پھر اللہ تمہارا ہو جائے گا۔ خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے درویش، اس مقام پر غور کر۔ یہ جو مقام ابھی ہم نے رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ، عاشقین کی سلطان، ماشاءاللہ ہے عورت لیکن اندر سے ایک کامل مرد ہے، روح کامل مرد کی ہے، لباس ایک عورت کا پہنا ہوا ہے لیکن اصل میں ایک مرد ہیں جنہوں نے تمام عمر اپنے نفس کے اوپر پاؤں رکھے رکھا اور اللہ کے ساتھ عشق کی انتہا کر دی، جو کہ مردوں کا شیوا ہے۔ خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اے درویش، اس مقام پر غور کر کہ جب حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بن گئے اور اللہ پھر حضور کے بن گئے اور درمیان میں کوئی چیز حائل نہ رہی، تو آواز آئی کہ کہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تو جو ہی یہ معاملہ آسمان سے لے کر زمین تک، دنیا سے لے کر آخرت تک سب نے دیکھا، فرشتوں نے دیکھا، انسانی ارواح نے دیکھا اور جنوں نے دیکھا، تو سب نے اپنے آپ کو طفیلی خیال کر کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دامن پکڑا اور عرض کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیامت کے دن ہمیں نہ چھوڑ دینا، اپنی شفاعت سے محروم نہ کرنا۔ آج ہم نے ان خوبصورت واقعات اور بزرگوں کی تعلیمات سے یہ چیز سیکھی کہ اپنا مقصود فقط اللہ کی ذات کو بنائیں، ہر ایک چیز سے کنارہ کشی کر کے فقط اللہ کی ذات کو اپنا مقصود بنائیں۔ اور اللہ کی ذات کو اپنا مقصود آپ بنائیں گے کیسے، کس طریقے سے بنائیں گے؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے اوپر عمل پیرا ہو کے، اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، حضور پاک سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں گم ہو کر ان کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے سے ہی آپ کے اندر کی صفائی ہوگی اور آپ کا مقصود فقط اللہ بن جائے گا۔ اور جب آپ کا مقصود اللہ بن جائے گا، یہ آپ کے سفر کی آغاز ہوگا کہ آپ اللہ کے بن رہے ہو۔ ایک وقت آئے گا کہ اللہ آپ کا بن جائے گا اور پھر اللہ کی طرف سے کرم کی انتہا ہو جائے گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ
آپ کو اور مجھے ان تمام خوبصورت باتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔